السلام علیکم، آئی ایم کامران، ایس پی سی موڈیفائڈ کارز ان اسلام آباد۔ آج ہم لے کے آئے ہیں جی 2009 ماڈل ٹویوٹا کرولا، جس کو ہم نے تیار بھی 2010 میں کیا تھا، لیکن میں نے فیس بک پہ تو اس کی ویڈیوز اپلوڈ کی تھی، لیکن یوٹیوب پہ میں فرسٹ ٹائم اس کو اپلوڈ کر رہا ہوں۔ اس ٹائم پہ گاڑی یہ بالکل اوریجنل اور جینوئن کنڈیشن کی گاڑی ہے، اس کا ہم نے جو اوریجنل پارٹس ہیں سارے اس کے اتار کے رکھ لیے ہیں۔ اس کی ویڈیوز میں جانے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جن لوگوں نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ اور یہ اس کا دیکھیں، ہم نے فرنٹ بمپر تیار کیا ہوا ہے، بونٹ کا ہک تیار کیا ہے، سپر سائڈ کے فینڈر تیار کیے ہیں، لیمو ڈور کٹ لگائی ہے، سائڈ اسکرٹس لگائے ہوئے ہیں، بیک بمپر سارا تیار کیا ہے، اور یہ سارا کام ہم نے لوہے میں تیار کیا ہے، اور اس میں کوئی بھی ایکسٹرا فٹنگ نہیں کی گئی، یہ اوریجنل فٹنگ کے اوپر ہی اس کی ساری فٹنگ ہے۔ اس گاڑی کو آپ جب چاہیں اوریجنل کنڈیشن میں کرنا ہو، یہ سارا سامان اتاریں، اس کا اوریجنل سامان واپس لگا لیں تو گاڑی آپ کی واپس اوریجنل کنڈیشن میں آ جاتی ہے۔ اس سارے کام کو ہم نے اس ٹائم پہ 1,10,000 روپیہ لیا تھا سارے کام کا کرنے کا، ٹوٹل موڈیفیکیشن کا۔ اس کے علاوہ ہم اور ہر مطلب کوئی بھی آپ ڈیزائن لے لیں، ہم وہ تیار کر کے آپ کو دے سکتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی گاڑی ہے، کوئی بھی بمپر ہے، کوئی بھی ڈیزائن ہے، کوئی اسپائلر لے آئے، باڈی کٹس تیار کرتے ہیں۔ اس گاڑی میں جو انٹیریئر کا کام ہے وہ میں نے نہیں کیا ہوا، وہ انہوں نے خود کروایا تھا جن کی گاڑی تھی، تو اس کا مجھے کوئی خاص آئیڈیا نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ کو میرا فیس بک کا پیج مل جائے گا، وہاں پہ جائیں، وہاں پہ آپ کو میری بہت سی گاڑیاں تیار ہوئی نظر بھی آ جائیں گی، اور آپ کو اس کی ڈیٹیلز بھی مل جائے گی میرے کام کی کافی زیادہ۔ تو اس کے علاوہ آپ کسی بھی قسم کا کام لے کے آئیں، میں آپ کو انشاءاللہ بہت اچھے اور مناسب ریٹ پہ کر کے دوں گا۔ کوئی بھی گاڑی، چھوٹی بڑی، پرانی نئی، ہر گاڑی کا کام ہم کرتے ہیں اور بڑا تسلی والا کام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔